Rahman Rahim, dear students, bhai chus tuhund teacher Nasir Ahmad Lon, teacher BMS Yaru. आज छ अस कंटिन्यू करान क्लास 6 geography portion मगर यूनिट जुन छ सो छ अस आज यूनिट नंबर 4 यूनिट नंबर 4 स मंज छ अस यवान यूनिट नंबर 4 स मंज छ अस यवान मैप्स ठीक तो इससे पहले इस करो वो इसके मैप्स क्या गया है पता कि अच्छे पत्स चैप्टर्स मज पे कि ग्लोब एडवांटेजेस क्या ग्लोब हावान अर्थ मॉडल रिप्रेजेंट करान अर्थस अस नश तो मगर यह ग्लोब यह इंफॉर्मेशन दिवान मगर तीज इंफॉर्मेशन दिवान कि अ लिमिटेशंस ठीक अगर अस सारी अर्थ स्टडी कर तम सात ग्लोब सान खतर इंपॉर्टेंट अगर सारी अर्थ स्टडी कर मिसाल के तौर पर अस वुन कॉन्टिनेंट्स ना बिगर इंफॉर्मेशन पिट इंफॉर्मेशन यम जन मिसाल के तौर पर अस वुन कपर ओशनस कपर कॉन्टिनेंट्स ठीक कपर लैटिट्यूड्स कपर लॉन्गिट्यूड्स कपर ठीक मगर यम सात जन अस अर्थ कह पार्ट स्टडी कर अर्थ या कह हिस्सा या कह खास कॉन्टिनेंट स्टडी कर या कह खास एरिया स्टडी कर या कह खास जाय स्टडी कर या कि इम्पॉर्टेंट चीज़ स्टडी कर मिसाल के तौर पर अस वुन फॉरेस्ट्स कपर ठीक या पन्ने कंट्री मज डिफरेंट यम जन यह बाउंड्रीज स्टेट्स कपर विलेजेस कपर ठीक कत कोता एरिया ठीक तम सात ग्लोब तूत इंफॉर्मेशन दिवान कि ठीक तो तम सात कम हेल्प करान कुस ग्लोब ठीक तम सात क्या करान इस्तेमाल तम सात ब्या कंपोनेंट इस्तेमाल करान यस मैप वन यानी मैप क्या यह मैप रिप्रेजेंटेशन यह हावान यी अर्थ ड्राइंग अर्थ सरफेस यह ड्रा कर अकिस फ्लैट ये पे सरफेस पे अकिस यानी अर्थ एक्चुअल शेप क्या एक्चुअल शेप बाजवी यह एलिप्टिकल यह बल्जड एट द सेंटर टैपरिंग टुवर्ड्स एंड्स टुवर्ड्स पोल्स ठीक मगर मैप वन तो तुम अगर अर्थस मतलब चटोन अर्थ पत् कर अकिस फ्लैट सरफेस पे त्रुन यानी अख शीट ऑफ पेपर आनो यह फ्लैट सरफेस या कपर आनो कपर यह फ्लैट सरफेस ठीक या बोर्ड तुम बन गई फ्लैट सरफेस अथ पे करो रिप्रेजेंट यह चीज़ तेल वनो गो मैप ठीक तो यह मैप यह ज़्यादा इंफॉर्मेशन हम खुद दिवान ग्लोब खुद दी ज़्यादा इंफॉर्मेशन तिकाज स्पेसिफिक ठीक तो यह मैप यह रिप्रेजेंट कर कत पे यह ड्राइंग अर्थ सरफेस या अमुक पार्ट अकॉर्डिंग टू स्केल कत पे ड्रा कर फ्लैट सरफेस पे फ्लैट सरफेस तो यम जन मैप्स पर्पज यानी दे आर ऑफ इम्पॉर्टेंस वेरियस इम्पॉर्टेंस फॉर एग्जांपल कह मैप हाय कह एरिया या कह कम इंफॉर्मेशन हाय फ्यू फैक्ट्स हाय या कह मैप करान कह ज़्यादा इंफॉर्मेशन कुन चीज़ मुतलिक अगर हम सारी मैप्स एक जाए करो इकट्ठा अगर हम सारी मैप्स एक जाए इकट्ठा करो तेल वन तथ वन एटलस मिसाल के तौर पर कह मैप जन बाउंड्रीज हाय कुन चीज़ या कुन मुल्क डिफरेंट स्टेटन हंद या कंट्रियन हंद या कॉन्टिनेंटन हंद कह मैप हाय रेनफॉल कपर कह मैप हाय फॉरेस्ट्स कपर कह मैप हाय कि इंडस्ट्रीज यपरी ठीक अगर हम सारी मैप्स या कह हाय रिलीफ मिसाल के तौर पर पहाड़ कपर प्लेटूज कपर फ्लैट लैंड्स कपर हम सारी अगर एक जाए करो जमा तेल वनो एटलस ठीक एटलसन साइज अलग मेजरमेंट हिसाब ठीक स्केल्स हिसाब तो जन मैप्स ज़्यादा इंफॉर्मेशन ग्लोब खुद दिवान तुम याद थवन कि जन मैप्स तम करो डिस्कस यतनस यानी मैप्स कस्म हंद मिसाल के तौर पर कस्म मैप तथ वन फिजिकल मैप गो तम मैप्स यम जन नेचुरल फीचर हावन अर्थस पे मिसाल के तौर पर माउंटेन्स ठीक प्लेटूज प्लेन्स रिवर्स ओशनस ठीक
یا باقٕے چیٖز چھِ آسان یِمَن چھِ أسۍ وَنان سُہ گٔے فِزِکَل میپٕس. تہٕ فِزِکَل میپٕس کیٛاہ چھِ اَسہِ ہاوان؟ فِزِکَل میپٕس گٔے تِم فٕلیٹ سَرفیسٕز اٮ۪کاڈِنٛگ ٹُو سکیل یِم زَن اَسہِ ماوٹینٕز ہاوَن پٕلیٹوٗز ہاوَن پٕلینٕز ہاوَن رِوٲرٕس ہاوَن اوشَنٕز ہاوَن یِمَن چھِ أسۍ وَنان فِزِکَل میپٕس یا وَنوکھ رِلیٖف میپٕس تہِ. ٹھیٖک. دوٚیِم یُس زَن آسان چھُ دوٚیِمہِ قٕسمٕکۍ میپٕس تِمَن چھِ أسۍ وَنان پالِٹِکَل میپٕس. پالِٹِکَل میپٕس گٔے تِم میپٕس یِم زَن اَسہِ ہاوَن یِم زَن اَسہِ مِثال کے طور پر تِم آسن ہسا باونٛڈری ہاوان سِٹیٖز ٹاونٕز ہاوان کَپٲرۍ کَپٲرۍ چھِ ٹھیٖک چھِ وِلیجٕز یا ڈِفرَنٹ کَنٹریٖز یا ڈِفرَنٹ سٹیٹٕس آف دَ وٲلڈ. یعنی پالِٹِکَل میپ گوٚو یِم زَن اَسہِ تِم میپٕس یِم زَن اَسہِ سِٹیٖز ہاوَن ٹاونٕز ہاوَن وِلیجٕز ہاوَن یا ڈِفرَنٹ کَنٹریٖز ہاوَن یا ڈِفرَنٹ سٹیٹٕس ہاوَن دُنیاہچہِ تِہٕنٛز باونٛڈری ہٮ۪تھ کُس مطلب وِلیج کَپٲرۍ چھُ کُس کَنٹری کَپٲرۍ چھُ یا کُس گام کَپٲرۍ چھُ یا کُس ٹاوُن کَپٲرۍ چھُ کُس سِٹی چھِ یَپٲرۍ باونٛڈری ہٮ۪تھ یِم ہَسا گٔے یِم میپٕس یِمَن میپَن چھِ أسۍ وَنان پالِٹِکَل میپٕس. ٹھیٖک. تہٕ کانٛہہ میپ چھِ أسۍ کُنہِ ساتہٕ کَران کٲم اِستعمال کَران بیٛاکھ اَکھ میپ چھِ یَتھ أسۍ وَنان چھِ تھیمیٹِک میپ. یہِ گوٚو سُہ میپ یُس زَن اَسہِ کانٛہہ سٕپیسفِک اِنفارمیشَن دی. مِثال کے طور پر کانٛہہ میپ چھِ اَسہِ آسان سُہ یُس اَسہِ ہاوان چھُ روڈ میپ چھِ آسان. یعنی یَتھ تۄہہِ اگر وٕچھمُت آسہِ کانٛہہ میپ تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ آسان روڈ یہِ ہاے وے ہَسا چھِ یَپٲرۍ پَتہٕ ہَسا چھُ یہِ یَپٲرۍ گوٗگٕل میپَس پٮ۪ٹھ چھُو تُہۍ وٕچھان کُنہِ ساتہٕ یُس روڈٕے ییٚتہِ ہاوان چھِ اَسہِ یا کانٛہہ میپ چھِ اَسہِ ہاوان یۄس رین فال ہاوِ اَسہِ. مِثال کے طور پر اِنڈیہُک نقشہٕ چھُ اَتھ منٛز چھِ ہاوان یوٗتاہ یَتھ علاقَس منٛز چھِ یوٗتاہ روٗد پٮ۪وان یَتھ علاقَس منٛز چھِ یوٗتاہ روٗد پٮ۪وان یَتھ علاقَس منٛز چھِ یوٗتاہ روٗد پٮ۪وان. یا کانٛہہ میپ چھِ اَسہِ ہاوان اِنڈیہُک میپ آسہِ یا کَشمیٖرُک جموں کَشمیٖرُک میپ آسہِ تَتھ منٛز ہاوان فارٮ۪سٹ ہَسا چھِ یَپٲرۍ ٹھیٖک اِنڈَسٹِرٛیٖز ہَسا چھِ یَپٲرۍ یِمَن میپَن چھِ أسۍ وَنان یِم ہَسا گٔے تھیمیٹِک میپٕس. تہٕ وۄنۍ توٚرُو تۄہہِ فِکرِ کہِ یِم زَن میپٕس آسان چھِ یِم چھِ آسان یِم زَن أرتھٕکۍ فیٖچَر یا أرتھَس جیوگرافی یہِ چھُ آسان رِپرٛزَنٛٹ کٔرِتھ أکِس فٕلیٹ پیپرَس پٮ۪ٹھ یا أکِس فٕلیٹ سَرفیس پٮ۪ٹھ اٮ۪کاڈِنٛگ ٹُو سکیل مگر ٹھیٖک اٮ۪کاڈِنٛگ ٹُو سکیل سَمجھو أسۍ برونٛہہ کُن یہِ کیٛاہ چھِ. تہٕ یِم زَن میپٕس آسان چھِ یِم چھِ واریاہَن قٕسمَن ہِنٛدۍ آسان. مِثال کے طور پر فِزِکَل میپٕس آسان چھِ یُس زَن اَسہِ نیچرَل فیٖچَر ہاوان چھِ أرتھَس پٮ۪ٹھ ماوٹینٕز چھُ پٕلیٹوٗز پٕلینٕز رِوٲرٕس اوشَنٕز ایٹسِٹرا. بیٛاکھ میپ چھِ اَسہِ پالِٹِکَل میپ آسان یِم زَن پالِٹِکَل باونٛڈریٖز ہاوان چھِ سٹیٹَن ہٕنٛز آسہِ سِٹی ٹاونٕز وِلیجٕز کَنٹریٖز. تہٕ ترٛیٚیِم چھِ آسان تھیمیٹِک میپٕس یِم سٕپیسفِک اِنفارمیشَن آسہِ کُنہِ چیٖز مِثال کے طور پر روڈَن ہُنٛد میپ آسہِ رین فال میپ آسہِ تِم میپٕس آسان یِم زَن اَسہِ فاسٹٕس آسان ہاوان اِنڈَسٹِرٛیٖز آسان ہاوان کَپٲرۍ کَپٲرۍ ڈِسٹِرٛبیوٗشَن یِہٕنٛز تِمَن چھِ أسۍ وَنان یِم ہَسا گٔے کیٛاہ تھیمیٹِک میپٕس. ٹھیٖک. تو سیوٗٹیبٕل ٹایٹٕل چھِ یِوان اَمے حِساب یِمَن دِنہٕ. ٹھیٖک. یِم زَن میپٕس آسان چھِ یِمَن منٛز چھِ 3 اہم کَمپونَنٛٹ آسان. تۄہہِ گژھِ تھاوُن یاد 3 اہم کَمپونَنٛٹ چھِ میپَس منٛز آسان. اَکھ کَمپونَنٛٹ چھُ آسان اَتھ منٛز ڈِسٹَنٕس یہِ کَرو أسۍ برونٛہہ کُن ڈِسکَس پَتہٕ. دوٚیِم چھُ آسان اَتھ منٛز ڈِرٮ۪کشَن. ترٛیٚیِم چھِ اَتھ منٛز سِمبٕل. یِم 3 چیٖز چھِ اِمپاٹَنٛٹ آسان أکِس میپَس منٛز. اَمے سۭتۍ چھِ أسۍ ہٮ۪کان واریاہ اِنفارمیشَن یِمو منٛز میپو منٛز کَلٮ۪کٹ کٔرِتھ. ڈِسٹَنٕس ڈِرٮ۪کشَن تہٕ سِمبٕل یِم پَرو أسۍ یِنہٕ وٲلِس یَتھ منٛز. تہٕ یہِ چھِ پَتہٕ گژھان چھُ یہِ لیکچَر زیوٗٹھ چھُنہٕ پَتہٕ اَپلوڈ گژھان یوٗٹیوٗبَس پٮ۪ٹھ کینٛہہ. یَتھ لیکچَرَس منٛز کَرو أسۍ یُتُے یُس أسۍ برونٛہہ کُن لیکچَر اَتھ منٛز کَرو أسۍ آیِندٕ کٕلاس منٛز کَرو أسۍ یِم چیٖز ڈِسکَس یِہٕنٛز اِمپاٹَنٕس. وٕنکٮ۪نَس گوٚو یُتُے. اَسَلامُ علیکُم.